بخشیش کا میری دوست کو سامان ہو گیا جب سے درِ نبی کا میں مہمان ہو گیا جب سے درِ نبی کا میں مہمان ہو گیا پڑھنے لگا درود میں جب سے حضور پر حضور پر خدا کی قسم ہر کام میرے واسطے آسان ہو گیا ہر کام میرے واسطے آسان ہو گیا جب سے تیرے نبی کا میں ہو گیا جب سے درِ نبی کا میں مہمان ہو گیا غازی علم الدین شہید رحمت اللہ علیہ غازی عامر نذیر چیمہ رحمت اللہ علیہ اور غازی ملک ممتاز حسین قادری ہاتھ کھڑا کر کے سارے نے کہنے دنیا میں بے مثال ہے ممتاز ہوں جذبہ نہیں آئے گا تو پتہ نہیں کدوں آئے گا آخر تک سٹیج والے بھی دونوں ہاتھ کھڑے کر کے نہ لینے دنیا میں بے مثال ہے ممتاز قادری ہاں ہاں دنیا میں بے مثال ہے ممتاز قادری دنیا میں بے مثال ہے ممتاز رسول پہ قربان ہو گیا جو حرمت رسول پہ قربان ہو گیا جب سے درِ نبی کا میں مہمان ہو گیا ایک مرتبہ پھر دنیا میں بے زبان کوئی تڑا ہر گستاخ کو ڈر ہوئے دنیا میں حکمار پر لب جگ دیکھے دوڑا یوں گستاخ دا گھر ہوئے گستاخ دا وطن ضروری ہے ہمیں وقت تکور نر ہوئے دنیا میں بے مثال ہے ممتاز قادری ہاں ہاں دنیا میں بے مثال ہے ممتاز قادری دنیا میں بے مثال ہے ممتاز قادری ہاں دنیا میں بے مثال ہے ممتاز قادری جو حرمت رسول پہ
سے درِ نبی کا میں مہمان ہو گیا جب سے درِ نبی کا میں مہمان